20 کروڑ سے زائد لاگت سے آزادی چوک سے قبل موٹر سائیکل رائڈ برج کی تعمیر کا ٹینڈر جاری کر دیا۔ آزادی چوک سے قبل موٹر سائیکل رائڈ برج کے لیے ایل ڈی اے انجینئرنگ ونگ نے تجربہ کی حامل فرموں کو 16 نومبر تک ٹینڈر جمع کرانے کی ہدایت کر دی۔ حال ہی میں ایل ڈی اے گورننگ باڈی نے موٹر سائیکل رائڈ برج کی منظوری دی تھی۔ منصوبے کے لیے ٹیکس والے چوک کے سامنے زیرو ون ایکوزیشن ہوگی۔ منصوبے سے اندرون شہر جانے والے موٹر سائیکل سواروں کو روڈ کراسنگ کی سہولت میں اثر آئے گی۔ ٹینڈر کے مطابق برج کی تعمیر 6 ماہ میں مکمل کی جائے گی۔ چیف انجینئر 2 مظہر حسین خان نے ٹینڈر جاری کیا ہے۔